بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز خواتین حضرات, ہمارے بہت سے بھائی بہن ایسے ہیں جو کہ مالدار ہونا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بہت ہی اعلیٰ قسم کا اپنا گھر ہو, اعلیٰ قسم کی ہمارے پاس گاڑی ہو, اچھا کاروبار ہو, ہماری کوئی بھی دل کی جو خواہش ہے اسے ہم آسانی کے ساتھ پورا کر سکیں, ہمارے بچے جو بھی خواہش کریں ہم ان کی ہر خواہش پوری کر سکیں. ایسے ہمارے بہت سے بھائی بہنوں کے میسیجز بھی آتے ہیں, کمنٹ بھی آتے ہیں جو کہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں کہ ہم مالدار بن جائیں, ہمارا اپنا مکان ہو, اعلیٰ قسم کا گاڑی ہو, ہماری ضروریات زندگی کی تمام جو ضروریات ہیں, خواہشات ہیں وہ پوری ہو سکیں, ہمارے بچوں کی جو بھی خواہشات ہیں وہ پوری ہو سکیں. تو محترم سامعین کرام, آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو انتہائی مختصر سا مگر بہت ہی مجرب عمل بتانے لگا ہوں. عمل بہت ہی آسان سا ہے جس عمل کے کرنے کے بعد انشاء اللہ عز و جل آپ کی تمام خواہشات جو کہ جائز ہوں گی. اگر آپ اپنا مکان خریدنا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ ہماری ضروریات زندگی کی تمام خواہشات پوری ہو جائیں, ہمارے بچوں کی خواہشات پوری ہو جائیں, گاڑی مل جائے, بنگلہ مل جائے, کاروبار میں ترقی ہو جائے, کاروبار بڑھ جائے, اگر نوکری کرتے ہیں تو نوکری میں ترقی ہو جائے, تو یہ اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. انشاءاللہ عزوجل بہت ہی مختصر سا عمل ہے, کچھ دن کرنے میں ہی آپ کو اس کا رزلٹ مل جائے گا. عمل بتانے سے پہلے آپ سے اتنی گزارش ہے کہ اگر چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کا بھی لائک کر دیں, جزاک اللہ. تو محترم سامعین, عمل کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ آپ نے ہر نماز کے بعد, جیسے ہی آپ نے نماز ختم کرنی ہے, کسی سے بات چیت نہیں کرنی, اور اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے, اور درمیان میں صرف 7 مرتبہ آپ نے یا عزیزو ہر نماز کے بعد کسی سے بات کیے بغیر 7 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ یا عزیزو پڑھ لینا ہے اور دعا کرنی ہے. انشاءاللہ عزوجل بہت ہی جلد کچھ ہی دنوں کے اندر اندر آپ کو اس کا رزلٹ مل جائے گا. ہمارے ایسے بھائی تھے جو ریڑی ٹھیلا لگاتے تھے, الحمدللہ آج ان کا بہت ہی بڑا اپنا کاروبار بن گیا ہے. تو بھائیوں اور بہنوں, ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر ضرور کریں, جزاک اللہ.